बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तरज़ाहु। इसमें मैं आप लोगों के साथ अमल वजीफ़ा शेयर करूँगी जो दुरूद इब्राहीम से रिलेटेड है। ये बहुत ही आज मैं आप लोगों के साथ बहुत इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करूँगी। अगर आप अपनी लाइफ में दुरूद इब्राहीम को इस तरह से ऐड कर लेते हैं तो हो ही नहीं सकता कि आपकी कोई दुआएं रद्द हो जाएं, ऐसी कोई आपकी हाजात हों जो पूरी ना हो। तो आपकी जितनी भी हाजात होंगी इंशाल्लाह पूरी होंगी। आपके जितने भी इश्यूज़ होंगे जो वो सालों से सॉल्व नहीं हो रहे, अगर वो फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं तो आपने बस पढ़ना स्टार्ट करना है। इस तरीके से आपने पढ़ना है तो इंशाल्लाह देखिएगा कैसे आपको खैरें मिलती हैं। अगर आपके हेल्थ के इश्यूज़ हैं, आपकी मैरिड लाइफ के इश्यूज़ हैं, या शादी नहीं हो रही, बच्चों के इश्यूज़ है, किसी भी किस्म का माली मसला है या किसी भी किस्म का दुनियावी मसला है, तो जो भी मसले मसाइल हैं तो आपने उन तमाम के लिए आपने मखलूक की नियत करके आप पढ़ सकते हैं। तो आप जितने भी आप मसाइल हैं उन तमाम मसलों की आप नियत कर पढ़ सकती हैं। अगर आप पसंद की शादी चाहते हैं, जायज़ रिश्ता चाहते हैं, निकाह खैर से हो जाए, तो आप उसके लिए भी कर सकती हैं इंशाल्लाह। तो इससे बहुत आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। तो आपने दुरूद इब्राहीम की मन्नत मान लेनी है, क्योंकि अभी वैसे तो हम लोग सारा साल जब आपको कोई हाजत हो वैसे भी हमें पढ़ना चाहिए दुरूद पाक, लेकिन अभी रबी अव्वल है तो आप जितने दिन हैं आप उसको यूटिलाइज़ करें। आप दुरूद इब्राहीम की मन्नत मान लें। आप अपने हिसाब से आप उसको डिवाइड कर लीजिएगा। आप 11 दिन की मान लें, आप 21 दिन की मान लें, या आप 7 दिन की मान लें। इस तरह से ना 11 दिन, 21 दिन और 7 दिन, आप इस हिसाब से आप ना अपनी वो हाजत जो होगी ना वो मन्नत मान लीजिएगा। 11 दिन, 21 दिन या 41 दिन, इस हिसाब से। तो फिर जब आप मन्नत मान लेंगे तो फिर आपने रोज़ के हिसाब से आप डिवाइड कर लीजिएगा कि आपने एक रोज़ में कितना आपने डेली के दुरूद पाक पढ़ना है। तो आपने जब दुरूद पाक पढ़ना है आपने बिल्कुल ध्यान के साथ, यकीन के साथ पढ़ना है। आपने जो नियत करनी है वो भी मैं आपको नियत बताती हूँ कि आपने कैसे नियत करनी है। तो आप हर इंसान अपने हिसाब से, अपनी रूटीन के हिसाब से जितना आपसे दुरूद इब्राहीम इजीली दिल से, यकीन के साथ, ध्यान से आप लोग इजीली पढ़ सकते हैं तो आप लोग उतना उसको डिवाइड कर लीजिएगा। अगर आप जितना भी आपसे हो सकता है 11,000 पढ़ लें, 40,000 पढ़ लें, जितना भी आपसे पढ़ हो सकता है तो आपने वो मन्नत मान लेनी है। तो आपने फिर 11 दिन की अगर मानते हैं, 21 दिन की या 41 दिन की, फिर आपने उस हिसाब से डेली का आपने दुरूद पाक पढ़ना है। अगर आप इस तरह कीजिएगा, अगर आपने जॉब वगैरह करती हैं, जो भाई जॉब करती हैं वो आप सुबह को पढ़ लें दुरूद इब्राहीम, फिर रात को वापसी पे आप लोग जब घर आ जाए तब आप पढ़ लें। तो लेकिन आपने पढ़ना बिल्कुल ध्यान और यकीन के साथ है। आपने पढ़ना किस तरह है, जब भी आप पढ़ने बैठेंगे तो आप बेशक थोड़ा पढ़ें, जितना भी आप इजीली पढ़ सकते हैं, बट आपने 11 दिन, 21 दिन, 41 दिन की आपने नियत लाजमी करनी है। तो आप जब भी पढ़ने बैठे आपने नियत ये करनी है कि मैं रोज़ा रसूल के सामने बैठी या बैठा नबी पाक के सामने दुरूद पाक पढ़ रहा हूँ, तो वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रहे हैं। उनकी एक साइड पर हज़रत अबू बकर सदीक़ है और एक साइड पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। आपने इस नीयत के साथ आपने दुरूद पाक पढ़ना। और जब आप दुरूद इब्राहीम पढ़ रहे हों आपने हजूर के एहसानात को याद करते हुए ध्यान के साथ, तवज्जो के साथ, गर्दन नीचे झुका कर आपने इस ध्यान के साथ आपने दुरूद पाक पढ़ना है। और जो जिस भी नियत की आपने करनी, जिस भी हाजत के लिए, जितनी भी हाजात हैं, आप तमाम हाजात के लिए भी एक साथ हाजात का तसव्वुर कर कर मन्नत मांग सकते हैं। फिर आपने जितनी भी आपने मन्नत मानी होगी कि 11 दिन की, 21 दिन की, 41 दिन की, जितनी भी दिन की होगी, तो फिर आपने दुरूद पाक को की उतनी ही क्वांटिटी को आपने उतने दिन पर डिवाइड कर लेना है। फिर आपने अपनी जितनी आप लोगों की चॉइस होगी, आप इजीली पढ़ सकते होंगे 11 दिन में या 21 दिन में या 41 दिन में, तो आप लोग उतना पढ़ेंगे। फिर आपने ये मन्नत मान लेनी है। उसके बाद आप जितना भी आप दुरूद पाक पढ़ा करेंगे फिर आपने कहना
کہنا ہے کہ اللہ میرا یہ کام ہے، تو اپنی رحمت سے، اپنی نظر کرم سے میرے لیے یہ کام بنا دی۔ میں اس کے لیے یہ درود ابراہیم کی منت مان رہی ہوں یا مانتا ہوں کہ میں اتنے مرتبہ میں اس طرح سے درود ابراہیم پڑھوں گا۔ تو پھر آپ نے یہ منت مان لینی۔ اس کے بعد آپ نے وضو، جب بھی آپ درود پاک پڑھیں گے تو آپ وضو پڑھیں گے۔ آپ بہتر یہی ہے کہ آپ ایک جگہ بیٹھ کر پڑھیں گے، توجہ دھیان کے ساتھ پڑھیں گے۔ تصور جو کرنا ہے وہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے کہ یہ تصور ہو کہ میرا روضہ رسول کی جوالیوں کے سامنے بیٹھی میں پڑھ رہی ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں اور میری طرف دیکھ کر مسکرا رہے ہیں۔ تو اس طرح آپ نے بار بار جب بھی آپ کا دھیان ٹوٹنے لگے، آپ نے اسی دھیان کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ جب بھی آپ صبح آپ کے پاس ٹائم ہو، شام میں ہو، دوپہر میں ہو، جب بھی آپ بیٹھے 100 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، 200 پڑھ لیں، 300 پڑھ لیں۔ اس طرح رات کو جب آپ کام وغیرہ سے فری ہو جائیں تب آپ ایزیلی جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ اتنا درود پاک پڑھیں گے۔ پھر آپ نے جو کام کرنا ہے، آپ نے رات میں اپنے تمام کام ختم کرنے کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے ہیں۔ تو اس میں آپ نے صرف فاتحہ کے بعد جتنی بھی آپ ایزیلی سورۃ اخلاص پڑھ سکتے ہیں، آپ 21 مرتبہ پڑھ لیں، 7 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں، جتنی بھی آپ 41 مرتبہ پڑھ لیں، جتنی بھی آپ ایزیلی آپ سے سورۃ اخلاص پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے ہر دفعہ بسم اللہ کے ساتھ لازمی آپ نے سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ آپ 2 رکعت نفل کے پڑھیں گے، حاجت کے پڑھیں گے۔ پھر آپ نے اسلام پھیرنے کے بعد اسی جگہ پر آپ نے درود ابراہیم کو توجہ دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے، جتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ 3 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں، جتنا بھی 11، 21 مرتبہ، 41 مرتبہ، جتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھ لیں۔ پھر آپ نے جتنا بھی درود پاک اپنے دن کے ٹائم آپ نے پڑھا ہوگا، آپ نے وہ کاؤنٹ کر لینا ہے کہ میں نے، پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے کہ میں نے اتنا درود ابراہیم پڑھا، اس کا ثواب میں پورے دن جتنا میں نے درود پاک پڑھا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً، عقیدتاً، تحفتاً پیش کر رہی ہوں۔ آپ نے ان کی پوری فیملی کو ہدیہ کرنا ہے، حضور کی بیویوں، حضور کے بیٹے بیٹیوں، داماد، نواسے نواسییں، ان کی پوری فیملی کو، اہل بیت کو ہدیہ کرنا ہے۔ پھر ان کے وسیلے سے پھر بعد میں آپ نے حضرت فاطمہ الزہرا کو ہدیہ کرنا ہے۔ پھر آپ نے ان سے وسیلے سے آپ نے کہنا ہے کہ میری یہ فلاں حاجت ہے، یہ میرا کام ہے، یہ میرے مسئلے ہیں، یہ میرے پریشانیاں ہیں، تو اللہ یہ میرا کام بنا دیجئے، میرا مسئلہ حل فرما دیجئے، میری یہ حاجات پوری ہو جائیں۔ پھر آپ نے رو کر، گڑ گڑا کر، ان ہستیوں کے وسیلے سے آپ نے دعا کرنی ہے، ان سے نظر کرم کی درخواست کرنی ہے۔ درود ابراہیم کی دعا بہت ہی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ آپ منگتے فقیر بکاری بن کر آپ نے دعا مانگنی، اپنے مسائل کے حل کے لیے، اپنی حاجات کے لیے آپ نے دعا کرنی۔ یقین کریں 3 دن میں لوگوں کے کام بن جاتے، جتنے بڑے سے بڑا مسئلہ ہو، جتنے بھی کوئی ایشوز ہوں، تو انشاءاللہ درود ابراہیم کی اس طرح منت ماننے سے، پڑھنے سے ان کے وہ کام ہو جاتے ہیں۔ تو جو آپ نے نفل پڑھنے ہیں وہ آپ نے رات کو پڑھنے، پھر ادھر ہی بیٹھ کر آپ نے باقی سارا دن بھی آپ نے درود ابراہیم پڑھا ہوگا، بٹ اس کے بعد آپ نے نفل کے بعد بھی لازمی درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ پھر جتنا بھی آپ نے عمل ہوگا پھر آپ نے وہ ان کو، حضور کو ہدیہ کرنا ہے، ان کی پوری فیملی، ان کی بیٹی حضرت بی بی فاطمہ کی روح کو ہدیہ کرنا ہے۔ پھر ان سے رو رو کر، اللہ سے گڑ گڑا کر، ان کے وسیلے میں سر رکھ کر آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ اپنے مسئلے پیش کرنے ہیں کہ یا اللہ میرا یہ کام بنا دے، تو رحیم ہے، میری مدد فرما، تیرے اختیار میں سب کچھ ہے، تو پوری کائنات کا بادشاہ ہے، میری مدد فرما دے، یہ میرا کام بنا دے، یہ میری حاجت پوری فرما دے۔ تو ان ہستیوں کے وسیلے سے، ان کی نظر کرم کے صدقے سے آپ یقین کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کے ایسے کام بنا دیں گے کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ لیکن بات ساری خلوص دل سے، توجہ کے ساتھ ہے۔ جتنے خلوص کے ساتھ آپ درود پاک پڑھیں گے، جتنے خلوص کے ساتھ آپ دعا مانگیں گے، رو کر، گڑ گڑا کر، بیکاری بن کر، فقیر منگتے بن کر، اتنی جلدی انشاءاللہ آپ کے کام بنیں گے۔ تو آپ نے جس طرح منت ماننی ہے، جس طرح وہ سارا میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیا ہے۔
تو انشاءاللہ آپ کی منت ماننے جتنے دن مانے ہوں گے اس سے پہلے انشاءاللہ آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ اگر آپ کی منت آپ نے 11 دن کی مانگی ہے، 21 دن کی مانگی ہے یا 41 دن کی مانگی ہے، اس سے پہلے بھی آپ کا کام ہو جاتا ہے، پھر بھی آپ نے جتنے دن کی منت مانگی ہوگی آپ نے اتنے دن وہ پوری کرنی ہے۔ آپ اس طرح رو کر گڑ گڑا کر بھکاری بن کر جب اللہ سے دعائیں کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے تمام مسئلے حل ہو جائیں گے، تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجتیں، تمام دعائیں انشاءاللہ قبول کر دیں گے۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ درود پاک کی جو منت مانیں گے اور آپ کی دعائیں رد ہو جائیں گی، انشاءاللہ آپ کی تمام دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ اس عمل کو آپ خود بھی کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ جب ہم کسی کے ساتھ خیر کا معاملہ کرتے ہیں، کسی کا بھلا سوچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خیر کا ہمارے ساتھ معاملہ کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کی تمام حاجتیں، مرادیں، دعائیں قبول کرے، اللہ تعالیٰ سب پر اپنا خاص رحمت کرم نازل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی۔